استخارہ تو صرف اللہ سے مشورہ تھا، اور مشورہ اس فارم میں کہ جو میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں نا، اگر میرے حق میں بہتر ہے تو ہو جائے، نہیں بہتر تو نہ ہو. یہ تو معاذ اللہ، یعنی انہوں نے اس کی شکل ہی بگاڑ دی ہے. لیکن معذرت کے ساتھ ہمارے مسلمان اللہ سے کبھی یہ مشورہ نہیں کرتے کہ یا اللہ بہتر ہے تو ہو جائے، نہیں بہتر تو نہ ہو. کہتے ہیں یا اللہ بہتر ہے یا نہیں ہے، ہو جائے. تو یہ تو استخارہ نہیں ہے، استخارے کی بنیاد ہی انہوں نے جڑی اکھاڑ کے رکھ دی ہے.